अस्सलाम वालेकुम। हाँ भाइयों और बहनों, हम आपको ज़बरदस्त इस्लामी कहानियाँ सुनाते हैं जो दिल को छू जाए, ईमान ताज़ा करें और सबक भी दे। अल्लाह की कुदरत, अदल, तवक्कुल और इंसाफ की ये खूबसूरत दास्तानें सुनकर आपका दिल मुतमईन हो जाएगा। अगर आपको हमारी ये कोशिश पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक कर दें और एक प्यारा कमेंट भी कर दें कि आपको क्या सबक मिला। अल्लाह आपकी ज़िंदगी को बरकत दे, आमीन। अब सुनिए ये ज़बरदस्त इस्लामी कहानी बैतुल मुक़द्दस की एक बस्ती से। एक ज़माने की बात है, बैतुल मुक़द्दस की एक छोटी सी बस्ती में एक गरीब दरवेश रहता था। इसका नाम हाफिज़ मोहम्मद था। इसकी हालत बहुत दिगरगून थी, गाल पचके हुए, रंगत सियाह, जिस्म पर हड्डियां साफ नजर आती थीं और कपड़ों पर पेवांद लगे हुए थे। मगर वो सब्र व इस्तकामत का पेकर था। हर वक्त अल्लाह ताला से दुआ मांगता रहता था। ए जहान के मालिक, तूने मुझे कमज़ोर और नादुआ पैदा किया है, तो बग़ैर मेहनत के मुझे रोज़ी अता फरमा। सुबह शाम यही दुआ करता, ए अल्लाह, मुझे गैब से ऐसी रोज़ी दे कि मुझे किसी के सामने हाथ ना फैलाना पड़े। पड़ोस के कुछ लोग उसकी हालत पर रहम खाकर कुछ खाने को दे देते, जिससे उसका पेट भर जाता। मगर कुछ लोग उसका मजाक उड़ाते और कहते, ये दाढ़ी वाला हाफिज़ मोहम्मद क्या बकवास करता रहता है, उसकी अल्लाह से जुरात देख लो, लगता है किसी ने उसे भंग बला दी है। रोज़ी तो मेहनत से मिलती है, बड़े बड़े नबी और रसूल भी आए, उन्हें भी मेहनत करनी पड़ी। ये निकमा कैसे समझ बैठा कि बगैर मेहनत के उसका दामन दौलत से भर जाएगा। मगर वो मुस्तमिलिंग अपनी धन का पक्का था। लोगों के ताने और मजाक से भी वो अपनी दुआओं और गड़गड़ाहट में कमी न करता। एक रात इसने दुआओं का ऐसा सिलसिला बांधा कि सुबह हो गई, मगर वो अब भी दुआएं पढ़े जा रहा था। अचानक उसने देखा कि एक मोटी सी गाय ने सींग मारकर उसके घर का दरवाज़ा तोड़ दिया और सीधा उसके आंगन में आकर खड़ी हो गई। हाफिज़ मोहम्मद ने गाय को देखा तो सजदे में गिर पड़ा और अल्लाह का शुक्र अदा करने लगा। ए अल्लाह, आखिर तूने मेरी दुआएं सुन लिए, मुझे रिस्क के तौर पर एक मोटी गोश्त वाली गाय भेज दी। वो गाय को देखता रहा और बार बार शुक्र अदा करता। दिल ही दिल में सोचने लगा, क्या खूबसूरत गाय है, इसके चमड़े की कालीन बनाऊंगा, सींगों का सिरमादान बनाऊंगा, आधा गोश्त गरीबों में बांट दूंगा, कुछ उन लोगों को दूंगा जो मेरा मजाक उड़ाते थे और बाकी खुशी से रख लूंगा। यही सोचते हुए उसने छिरी उठाई और बगैर देर किए गाय को ज़बह कर दिया। फिर उसे रेढ़े पर लाद कर कस्साब के पास ले गया ताकि वो गोश्त के टुकड़े कर दे। कस्साब अपने औजार तैयार कर रहा था कि अचानक एक आदमी सर पीटता चीखता चलाता वहां आ पहुंचा। उसका नाम अहमद खान था। उसने हाफिज़ मोहम्मद का गिरीबान पकड़ लिया और गुस्से में बोला, ए जालिम, तूने मेरी गाय को क्यों मार डाला? अरे, मैं उसे अपने आराम से ज्यादा उसका आराम देखता था, उसे अच्छा चारा खिलाता था। सालों तक मैंने उसकी खिदमत की और तूने मेरी मेहनत को पल भर में मिट्टी में मिला दिया। बता, तुझे ये हक किसने दिया कि मेरी गाय को ज़बह कर दे? वो आदमी शोर मचाता रहा और उसके गला फाड़ने से लोगों का हुजूम जमा हो गया। हाफिज़ मोहम्मद ने कहा, भाई, तुझे गलत फहमी हुई है, ये गाय तेरी नहीं, ये तो अल्लाह ने मुझे भेजी है। मेरे बरसों की दुआओं का फल मिला। कल रात कायनात के मालिक ने मेरी दुआ सुनी और ये गाय मुझे भेज दी। फिर लोगों से कहा, ए लोगों, तुम सब मेरे रात दिन की दुआओं के गवाह हो। क्या मैं अल्लाह से यही दुआ नहीं मांगता था कि मुझे बगैर मेहनत के हलाल रोज़ी दे? आज मेरी मेहनत रंग लाई और ये बेवकूफ़ कहता है कि गाय उसकी है। अहमद खान गुस्से में चीखा, अबे क्या बकवास कर रहा है? या तो पागल हो गया है या हमें बेवकूफ़ बना रहा है। हाफिज़ मोहम्मद बोला, तेरी बकवास का मेरे पास एक ही जवाब है, ये गाय मेरा रिस्क थी जो अल्लाह ने मेरी दुआओं के बाद मुझे भेजी, इसलिए मैंने उसे ज़िब्ह कर दिया। अहमद खान और गुस्से में आकर बोला, अबे क्या दुआ दुआ की रट लगा रहा है? चल भूले बदमाश, तेरा फैसला अब काजी की अदालत में होगा। उसने हाफिज़ मोहम्मद को दो चार घूंसे भी जुड़ दिए। अहमद खान उसे गलियों में घसीटता हुआ ले गया और चीखता हुआ कहता, ए लोगो, ज़रा इस दाढ़ी वाले की बकवास सुनो, ये मेरा माल हड़प कर गया और कहता है कि दुआओं से मिला। अगर आलम का यही कानून होता तो सिर्फ दुआ करने वाले ही दौलतमंद हो जाते, सारे अंधे फ़कीर अमीर बन जाते। मगर फिर भी उन्हें भीख के सिवा कुछ नहीं मिलता। लोगों ने भी अहमद खान का साथ दिया और बोले, ये ठीक कहता है, ये दुआ फरोश दरवेश तो बड़ा जालिम निकला। भला ऐसी दुआओं से कोई दौलतमंद कैसे हो सकता है? हाफिज़ मोहम्मद इस बिगड़ती हुई हालत से परेशान हो गया।
اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا، اے اللہ، تو نے ہی میرے دل میں دعا ڈالی تھی، میں نے سچے دل سے تجھے تمام جہانوں کا رب مان کر دعا کی، اب جب تو نے میری دعا قبول کی تو یہ دغاباز مجھے اندھا کہہ رہا ہے۔ اے اللہ، تو جانتا ہے کہ اس کا قیاس ابلیسی ہے۔ احمد خان بولا، ابے میری طرف دیکھ اور سچ بتا، بار بار آسمان کی طرف کیا دیکھتا ہے؟ غرض پورے بیت المقدس میں ہلچل مچ گئی۔ احمد خان حافظ محمد کو گھسیٹے جا رہا تھا۔ حافظ محمد نے سر سجدے میں رکھ دیا اور کہا، اے اللہ، اب تو ہی مجھے اس مصیبت سے نجات دے۔ اتنے میں وہ قاضی عبد الرحمن صاحب کے پاس پہنچ گئے۔ قاضی عبد الرحمن صاحب انصاف پسند اور نیک دل انسان تھے۔ احمد خان آگے بڑھ کر بولا، قاضی صاحب، میری گائے بھٹک کر اس کے گھر میں چلی گئی اور اس نے اسے ذبح کر دیا، اب آپ ہی پوچھیں کہ اس نے مجھ پر یہ ظلم کیوں کیا؟ قاضی عبد الرحمن نے حافظ محمد کو بلایا اور پوچھا، بتا، تو نے اس کی گائے کیوں ذبح کی؟ حافظ محمد نے عرض کی، اے نیک دل قاضی صاحب، میں 7 سال سے دن رات یہی دعا مانگتا رہا ہوں کہ اے اللہ، مجھے بغیر محنت کے حلال روزی نصیب فرما۔ شہر کی ساری خلق اس سے واقف ہے۔ اتنے سالوں کی دعاؤں کے بعد ایک دن میرے گھر میں یہ گائے آئی، میں نے اسے ذبح کیا تاکہ اللہ کے شکر میں غریبوں میں بانٹ دوں۔ قاضی عبد الرحمن بولے، بلا وجہ عذر مت بیان کر، اگر کوئی شرعی دلیل ہے تو پیش کر، بتا، تجھے وہ گائے کسی نے بخش دی یا تو نے خریدی؟ اس آدمی کو گائے کی قیمت ادا کر۔ قاضی عبد الرحمن کی بات سن کر حافظ محمد مایوس ہو گیا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ اے میرے سوجھے دل کے جاننے والے، تو ہی اس نیک دل قاضی کے دل میں میری حقیقت روشن کر۔ حافظ محمد کی آہ و بکا سن کر قاضی عبد الرحمن کے دل میں رحم آ گیا۔ انہوں نے کہا، میں اس درویش کو آج کی مہلت دیتا ہوں اور اس کا مقدمہ کل تک ملتوی کرتا ہوں تاکہ میں اس معاملے کی تحقیق کر لوں۔ گھر جا کر قاضی عبد الرحمن اللہ کی عبادت میں مشغول ہو گئے اور اسی حالت میں سو گئے۔ سوتے ہوئے انہوں نے خواب دیکھا کہ بستی سے باہر جنگل میں ایک جھونپڑی ہے جس میں ایک سفید داڑھی والے بزرگ جلوہ افروز ہیں۔ وہ قاضی عبد الرحمن سے کہہ رہے ہیں، اس درویش کا فیصلہ کرنے سے پہلے مجھ سے ضرور ملنا۔ نیند سے جاگتے ہی قاضی عبد الرحمن نے فوراً سفر باندھا اور جنگل کی طرف چل پڑے۔ وہاں انہوں نے وہی جھونپڑی دیکھی۔ دروازے پر دستک دی تو اندر سے آواز آئی، اے نیک دل قاضی، اندر آ جائیے، میں آپ کا ہی انتظار کر رہا تھا۔ بزرگ نے حافظ محمد اور احمد خان کے مقدمے کے بارے میں کچھ بتایا، جسے سن کر قاضی عبد الرحمن حیران رہ گئے۔ وہ احمد خان پر غصہ ہوئے اور شکریہ ادا کر کے وہاں سے روانہ ہو گئے۔ دوسرے دن پھر عدالت لگی۔ چاروں طرف لوگوں کی بھیڑ تھی۔ احمد خان گالی گلوز کرتا ہوا بولا، قاضی صاحب، یہ حافظ محمد بڑا ظالم ہے، اسے سخت سزا دی جائے۔ قاضی عبد الرحمن نے احمد خان سے کہا، چپ رہو، اپنی گائے اس درویش کو مفت کر دو اور دعویٰ واپس لے لو۔ احمد خان چیخا، یہ کیسا انصاف ہے، ہرگز نہیں۔ قاضی عبد الرحمن نے کچھ سوچا اور بولے، اے احمد خان، جب اللہ نے تیرے سری گناہ کو چھپایا تو تو بھی اس کی ستاری کا حق ادا کر اور صبر کر لے۔ احمد خان پھر چیخا، یہ سراسر ظلم ہے، میں دعویٰ ہرگز نہیں چھوڑوں گا۔ قاضی عبد الرحمن بولے، میری نصیحت کا تجھ پر کوئی اثر نہیں ہوا، لہٰذا میں حکم دیتا ہوں کہ تو اپنا سارا مال و جائیداد اس حافظ محمد کے حوالے کر دے۔ اگر تو تب بھی نہ مانا تو مجھے ایک اور حکم جاری کرنا پڑے گا۔ یہ سنتے ہی احمد خان نے سر پر خاک اڑائی۔ جب وہ باز نہ آیا تو قاضی عبد الرحمن نے ایک اور حکم جاری کیا، تیری بیوی اس حافظ محمد کی لونڈی ہوئی اور تیرے بچے اس کے غلام۔ احمد خان پتھروں سے سینہ پیٹنے لگا۔ لوگ ترس کھانے لگے اور قاضی صاحب سے درخواست کی کہ یہ کیسا ظلم ہے۔ قاضی عبد الرحمن نے لوگوں سے کہا، اے دوستو، اب وہ وقت آ گیا ہے کہ اس کا چھپا بھید ظاہر ہو۔ سب میرے ساتھ اس جنگل میں چلو۔ اس جنگل میں ایک گھنا درخت کے نیچے ایک آدمی کا قتل ہوا تھا۔ واقعہ یہ تھا کہ احمد خان نے کچھ عرصہ پہلے اپنے مالک کو قتل کر دیا اور اسے اسی درخت کے نیچے دفن کر دیا۔ احمد خان دراصل اس مقتول کا غلام تھا اور حافظ محمد اسی قتل ہوئے شخص کا بیٹا تھا۔ احمد خان نے اپنے مالک کو قتل کر سارا مال ہڑپ کر لیا اور اس کی لونڈی سے شادی کر لی۔ قاضی عبد الرحمن نے اسی وجہ سے ایک ایک کر کے احکام جاری کیے تاکہ اس ظالم کو حیا کرنے کا موقع ملے، مگر اس کی ناشکری اس حد تک پہنچ گئی کہ ایک ادنے سی گائے کی خاطر وہ اپنے مالک کے بیٹے کو گھسیٹنے لگا۔ اس نے اپنے گناہ کا پردہ خود پھاڑ دیا۔ ظلم روح کی گہرائیوں میں چھپا رہتا ہے
اور ظالم اسے خود ہی ظاہر کر دیتا ہے۔ قاضی عبد الرحمن نے احمد خان کی طرف دیکھ کر کہا، اے ظالم، تو نے اپنے مالک کو اسی جگہ بے دردی سے قتل کیا۔ پھر حکم دیا، اس ظالم کو درخت کے ساتھ باندھو۔ حکم پر فوراً عمل ہوا اور اسی خنجر سے اس بے رحم کا قصاص لے لیا گیا۔ جھونپڑی والے بزرگ اس مقدمے کے واحد گواہ تھے، جنہیں یقین تھا کہ اللہ اس ظالم سے حساب ضرور لے گا اور ایک دن اس حافظ محمد کو انصاف ملے گا۔ سب پر حقیقت کھل چکی تھی۔ لوگ اکٹھے ہو کر معافی مانگنے آئے۔ اے نیک دل قاضی صاحب، ہمیں معاف کر دیجئے۔ ایک ظالم مارا گیا، ایک لاچار دوبارہ زندہ ہو گیا اور ہر شخص کا اللہ پر ایمان تازہ ہو گیا۔ سبق: توکل اور دعا پر یقین رکھو، مگر اللہ کے نظام انصاف کو کبھی کم نہ سمجھو۔ ظلم چھپا نہیں رہتا، اللہ جب چاہے پردہ اٹھا دیتا ہے۔ صبر کرنے والے کو آخر کار انصاف ضرور ملتا ہے۔ اللہ ہم سب کو صبر، توکل اور انصاف کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی تو لائک، سبسکرائب اور کمنٹ ضرور کریں۔ اگلی کہانی میں ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ والسلام۔